खावे कल मैं शाम हो जाई। मैं करने 1645 मील का पंथ तेरे कातला ना कोई छोड़ा मेरा
نال علوی میرے سر سے قرآن رکھ آج حرامی میں آج یومر میں صاحب حیاء کر میرا میرا چھڑا کر ਆਈ ਆਕੇ ਹੋਈ
سنان میں شمرا سیدہ دے میں حسینہ آدھے میرے ہاتھ ایک خنجرے سیدہ دے حاضر سب سے پیغمبرے لائن آدھے تیرے گلتے کرے سا رسول دا پوترہ دے سجدہ نہیں کہ توحید بچے سا یہ آدھے تیری شہادت تو بعد تیرے سر نو کے سنان دے سوال کرے سا بطول دا پوترہ دے زمانہ سوسی اتھائی قرآن سوائے سا دنیا کو مسئلہ حل کر دے سا جیسا پوتر نیزے تے قرآن پر ہے ماں مسئلہ نہیں ہوتا واہ حسین میں صدیقہ ماں کا پوتر ہوں مصدقہ ساری صدیقہ نہیں مصدقہ صدیقہ اٹھوا دن جیڑی واقعی دی محتاج میں مسجد کا ماں دا پتر ہاں میں آلیا بھی شاہد کے سیسا میں نہیں ہوں گلاب زگدہ جیڑا سابر ہے اتنی شاہمیتی دیا رہی ہے نس دریا کے پاس لے کے گڈیے بھول کے بنا چاہیے خاصی ہو گیا ہائے پردا شریر میرے خنجر کول ڈال چپ کر دے دوبارہ سے بارا خنجر کول ڈال سیدہ دے رال ماتر خنجر کولو میں نال ہوا اگے چڑھیے خنجر جی کرتے میں اویلے دا خوش گیا جدا پہنچا
Come on.